جو جے دستور عرف والا پریس کلب کے زیر اہتمام بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی 143ویں سالگرہ کے موقع پر پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں پی ایف یو جے دستور عرف والا پریس کلب کے عہدیداران نے کیک کاٹا، جن میں ضلع پاک پتن کے چیئرمین افتخار احمد گوگا، پی ایف یو جے دستور سرپرست اعلیٰ چودھری امتیاز احمد، صدر میاں بارک علی، ایڈیشنل جنرل سیکرٹری چودھری حسنین علی، عرف والا پریس کلب کے صدر انیس احمد بٹ، جنرل سیکرٹری محمود الحسن شاہ، منت علی بھٹی، منیب خان لودھی، ساجد لطیف، عدنان کھوکھر، حاجی شفیق پھول، چیئرمین مرزا ماجد، تحصیل عرف والا، تمام پریس کلب عرف والا کے عہدیداران نے شرکت کی۔